دیا ہے، میری جان بھی حاضر ہے، تو صرف میں نے اس کے خلاف نعرے بازی کی ہے۔ اگر مجھے کسی کی جان لینا پڑی میں اپنے بلاوے کی جان لوں گا بھی اور جان دوں گا بھی۔ کامریڈ یہ بتائیے آپ نے انڈے کیوں مارے ہو؟ سر وہ میرے لیڈر کے بارے میں روز، میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے بارے میں روز میڈیا پہ آ کے نازیبا الفاظات یوز کرتا ہے، جس سے پیپلز پارٹی کے ہر ورکر کا جو ایک آپ کے اوپر یہ تشدد پولیس والوں نے کیا ہے، مجھے پولیس والے اندر لے کے آئے ہیں، آپ کے سامنے لے کے آئے ہیں۔ اگر اس کے لیے مجھے پابندے سلاح سار بھی ہونا پڑے، میری ساری زندگی بھی اگر حوالات میں ہونی پڑے، تو پاکستان پیپلز پارٹی کا ادنا سا ورکر جیالہ ہونے کی حیثیت سے میری جان مال تن من۔ یہ ریلوے پولیس نے آپ کے اوپر چھاپہ مارا تھی گلو باٹی۔ اچھا یہ بتائیے کہ نا آپ نے انڈے مارنے کی کیا وجہ، کیوں انڈا کیوں مارے آپ؟ سر انڈے یہ، اگر میں شیخ رشید کو ایک گندا انڈا کہوں گا اور اس گندے انڈے کو میں نے گندے انڈے ہی مارے ہیں۔ آج بس ٹھیک۔